अस्सलाम वालेकुम वीवर्स, कैसे हैं आप सब। वीवर्स, आज मैं आपसे बात करूंगी फ़रिश्तों की दुनिया के बारे में। फ़रिश्तों की ज़मीन और आसमान पर क्या क्या ज़िम्मेदारियां हैं, उनकी जिसामत कैसी होती है, और ऐसी बहुत सी मालूमात के लिए वीडियो को एंड तक ज़रूर देखें। उससे पहले नए आने वाले मोअज़्ज़िज़ मेहमानों से गुजारिश है कि वो चैनल को सब्सक्राइब कर दें और साथ ही घंटी वाले बटन को भी प्रेस कर दें ताकि हमारी आने वाली हर नई वीडियो आप तक बर वक्त पहुँच सके। वीवर्स, जिस तरह अल्लाह की ज़ात पर ईमान लाना ज़रूरी है, बिल्कुल इसी तरह से फ़रिश्तों पर भी ईमान लाना ज़रूरी है, क्योंकि ये भी अल्लाह की पैदा करदा मखलूक में से हैं। कुरान पाक में 88 बार फ़रिश्तों का ज़िक्र मौजूद है। इंसानों और जिन्नों की तरह फ़रिश्ते भी अल्लाह की पैदा करदा नूरानी मखलूक हैं। फ़रिश्ते अल्लाह की वो मखलूक हैं जिनको बहुत इज़्ज़त बख्शी गई है। फ़रिश्ते अल्लाह की नाफरमानी नहीं करते बल्कि इसी के हुक्म पर ही अमल करते हैं। कुरान पाक में इरशाद है कि अल्लाह ताला ने जिन्नों को आग से, इंसानों को मिट्टी से और फ़रिश्तों को नूर से पैदा किया। अल्लाह ताला ने फ़रिश्तों की तख्लीक ही कुछ इस अंदाज से की है कि वो अल्लाह ताला की नाफरमानी कर ही नहीं सकते और हर वक्त अल्लाह की तरफ से दिए जाने वाले हुक्म को ही पूरा करने में लगे रहते हैं। इसी तरह अल्लाह ताला ने जहन्नुम में भी सख्त किस्म के फ़रिश्ते मुकर्रर किए हैं जो कि अल्लाह का ही हुक्म मानते हैं और इसकी नाफरमानी नहीं करते। फ़रिश्ते अल्लाह की ऐसी नूरानी मखलूक हैं जिनको इनकी असल शक्ल में देखना अल्लाह और इनके अंबिया कराम के अलावा किसी के लिए मुमकिन नहीं। हमारे इर्द गिर्द लातादाद फ़रिश्ते अपने अपने कामों में मसरूफ़ हैं, लेकिन वो हमें दिखाई नहीं देते। लेकिन अगर वो इंसानी शक्ल इख्तियार करके हमारे सामने आ जाएं, तो फिर इनको देखना मुमकिन है। अल्लाह ताला ने आसमान और ज़मीन के कामों के लिए फ़रिश्तों को बनाया है। आसमान और ज़मीन के तमाम काम फ़रिश्ते ही देखते हैं और हर वक्त इसी में लगे रहते हैं। मसलन अल्लाह ताला के अहकाम को अंबिया तक पहुंचाना, अल्लाह ताला के हुक्म से इंसानों के लिए रोज़ी रोटी और बारिश करना, लोगों की हिफाजत करना, इनके एक एक लम्हे का अहवाल लिखना और आखिर में वक्त आने पर रूह कब्ज़ करना, कब्र में हिसाब किताब करने के लिए हाजिर होना और अल्लाह के हुक्म पर सूर फूंकना, जिसके बाद क़यामत बर्पा होगी। हर फ़रिश्ता अपनी ज़िम्मेदारी को बखूबी सर अंजाम दे रहा है। बाज़ फ़रिश्ते सिर्फ़ अल्लाह ताला की इबादत और इसकी हम्दो सना में लगे रहते हैं। फ़रिश्तों को अल्लाह ताला ने हज़रत आदम अलैहिस्सलाम की पैदाइश से भी पहले पैदा किया था। इसकी दलील हमें सूरह बकरा की आयत नंबर 30 में मिलती है, जिसमें इरशाद बारी ताला है, और याद करो वो जब तुम्हारे रब ने फ़रिश्तों से फ़रमाया मैं ज़मीन में अपना नाइब बनाने वाला हूँ, ऐसी नस्ल जो एक के बाद एक आती जाएगी। वीवर्स, इस तरह से अल्लाह ताला ने हज़रत आदम अलैहिस्सलाम की तख्लीक से पहले फ़रिश्तों को हज़रत आदम अलैहिस्सलाम के आने की ख़बर दी। इससे ये ज़ाहिर होता है कि फ़रिश्ते हज़रत आदम अलैहिस्सलाम की तख्लीक से पहले पैदा हुए। इसी तरह फ़रिश्ते अल्लाह ताला के हुक्म से अपनी असल शक्ल के अलावा किसी भी शक्ल में ज़ाहिर हो सकते हैं, जैसे कि जिब्राईल अलैहिस्सलाम कभी कभी इंसानी शक्ल में आकर हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के पास तशरीफ़ लाया करते थे और अल्लाह का पैगाम इन तक पहुंचाते थे। ऐसे मौके पर अमूमन हज़रत जिब्राईल एक सहाबी रसूल हज़रत याहिया कल्बी अलैहिस्सलाम की शक्ल में तशरीफ़ लाते थे। हज़रत जिब्राईल अलैहिस्सलाम सिर्फ़ 3 दफ़ा अपनी असल सूरत में तशरीफ़ लाए, एक नबूवत के बिल्कुल इब्तदाई दौर में, दूसरी दफ़ा खुद नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने हज़रत जिब्राईल को अपनी असल सूरत में देखने की ख्वाहिश की थी, और तीसरी दफ़ा मिराज के मौके पर हजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया कि मैंने जिब्रील को अपनी असली सूरत में देखा है, और फरमाया कि जब उसने अपना एक पर खोला तो पूरे उफ़क़ के ऊपर उसका एक पर छा गया और वो सारा उफ़क़ मशरिक़ से लेकर मगरिब तक उसने ढांप लिया था। उसके 600 पर थे और इन परों से कीमती हीरे मोती झड़ रहे थे और वो अपने तख्त पर बैठे हुए थे जो अल्लाह ने उनको अता किया है। वीवर्स, हदीस में आता है कि उनके पाँव के ऊपर एक मोती है और वो इस तरह से पड़ा हुआ महसूस होता है जैसे सब्ज़े के ऊपर शबनम का कतरा पड़ा हुआ महसूस होता है। इनकी पेशानी रोशन है और बाल घुंघरियाले,
دانت چمکدار اور سر مرجان سے بھی زیادہ سفید ہے۔ اس سے ویورز آپ فرشتوں کی خوبصورتی اور ان کی جسامت کا اندازہ لگا سکتے ہیں۔ اسی طرح ابو داؤد علیہ السلام کی روایت ہے کہ حضرت جابر بن عبداللہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ فرماتے ہیں کہ رسول اکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا کہ جب میں معراج پہ گیا تو مجھے اجازت دی گئی کہ جو فرشتے عرش کو اٹھائے ہوئے ہیں ان میں سے جب میں نے ایک فرشتے کو دیکھا تو ان کے کان کی لو سے کندھے تک کا فاصلہ ایک تیز رفتار پرندے کے اڑنے کی 700 سال تک کی مسافت ہے۔ تو ویورز پورے فرشتے کی جسامت کا عالم کیا ہوگا؟ ویورز فرشتوں کو خالق کائنات نے ایسا بنایا ہے کہ نہ وہ کھاتے ہیں اور نہ وہ پیتے ہیں، اور فرشتوں کی تعداد اللہ کے علاوہ کوئی نہیں جانتا۔ صحیح بخاری میں یہ حدیث موجود ہے کہ جس طرح دنیا میں بیت اللہ کا طواف کیا جاتا ہے، اسی طرح خانہ کعبہ کے عین اوپر 7ویں آسمان پر بیت المعمور یعنی فرشتوں کا کعبہ ہے، اور 70,000 فرشتے ہر روز اس کا طواف کرتے ہیں، اور جو فرشتے ایک بار اس کا طواف کر لیتے ہیں تو پھر ان کی باری دوبارہ قیامت تک نہیں آتی۔ اس سے پتہ چلتا ہے کہ فرشتوں کی تعداد بہت زیادہ ہے۔ ایک حدیث موجود ہے کہ فرشتوں کی ایک جماعت نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم پر درود و سلام بھیجنے پر مامور ہے۔ اسی طرح اللہ تعالیٰ نے انسانوں کی حفاظت کے لیے بھی فرشتوں کو مقرر کر رکھا ہے۔ اس کے متعلق قرآن پاک میں ارشاد باری تعالیٰ ہے کہ ہر شخص کے آگے اور پیچھے نگہبان فرشتے موجود ہیں جو اللہ کے حکم سے باری باری اس کی حفاظت کرتے ہیں۔ ویورز اسی طرح فرشتوں کی اہم ترین شخصیات میں سے جہنم کے فرشتے حضرت مالک کا ذکر قرآن پاک میں کچھ اس طرح سے موجود ہے، اور وہ دوزخ کے فرشتے سے پکار کر کہیں گے کہ اے مالک تمہارا پروردگار ہمارا کام ہی تمام کر دے، اور وہ جواب دے گا کہ تمہیں اسی حال کے اندر رہنا ہے، یعنی مالک نامی فرشتہ جہنم کا فرشتہ ہے۔ جب جہنمی لوگ عذاب سے تنگ آ کر مالک سے کہیں گے کہ اللہ تعالیٰ سے درخواست کریں کہ ہمیں ایک ہی بار موت دے دے، بار بار کا یہ عذاب ہم سے برداشت نہیں ہوتا، لیکن مالک جواب دیں گے کہ یہ تو تمہارا ہمیشہ کا ٹھکانہ ہے، یہاں تک کہ دوزخیوں کی چیخ و پکار اور مالک فرشتے کے جواب کے دوران 1000 سال تک کا زمانہ گزر جائے گا۔ جب جہنمی لوگ قیامت کے روز حساب کتاب کے بعد لائے جائیں گے تو مالک ان سے پوچھیں گے کہ اے بدبختو، کیا تمہارے پاس کوئی پیغام لانے والا یا تمہیں سیدھے راستے پر بلانے والا نہیں آیا تھا؟ وہ کہیں گے کہ آیا تھا، پر ہم نے انہیں جھٹلا دیا۔ بالکل اسی طرح سے جنت کے فرشتے کا نام رضوان ہے۔ بہت سی احادیث مبارکہ کے اندر ان کا ذکر موجود ہے۔ قرآن کریم کے اندر ارشاد باری تعالیٰ ہے کہ جب جنتی لوگ جنت کے دروازے پر پہنچیں گے تو جنت کے محافظ ان کا استقبال کرتے ہوئے فرمائیں گے، سلام ہو آپ پر، آپ لوگ بہت اچھے رہے، اب اس جنت میں ہمیشہ ہمیشہ رہنے کے لیے آ جائیے۔ یہ ہی وہ محافظ ہیں جو سب سے پہلے حضور صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کا استقبال کرنے کے لیے جنت کا دروازہ کھولیں گے، جبکہ باقی لوگوں کے لیے یہ کام جنت کے فرشتے کریں گے۔ ویورز قبر میں سوال کرنے والے فرشتوں کو منکر نکیر کہا جاتا ہے۔ نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے ارشاد فرمایا کہ جب کسی میت کو قبر میں رکھ دیا جاتا ہے تو سیاہ رنگ کے نیلی آنکھوں والے فرشتے جن کو منکر نکیر کہتے ہیں ان کے پاس آتے ہیں اور ان سے سوال کرتے ہیں، یعنی کہ یہ مخصوص فرشتے موت کے فوراً بعد قبر میں سوال کرنے پر مامور ہیں۔ بالکل اسی طرح فرشتوں ہاروت و ماروت کا ذکر بھی قرآن کریم میں موجود ہے، جو کہ بابل کی سرزمین پر انسانی شکل میں ظاہر ہوئے تاکہ لوگوں کو جادو کا علم سکھا کر ان کی آزمائش کر سکیں۔ حضرت داؤد علیہ السلام اور ان کے بیٹے حضرت سلیمان علیہ السلام کے دور میں یہ شہر بابل میں اترے اور لوگوں سے کہا کہ جادو کا علم سیکھنا کفر ہے اور ہم تم لوگوں کی آزمائش کے لیے آئے ہیں، لیکن اگر تم پھر بھی سیکھنا چاہتے ہو تو ہم تمہیں سکھا دیں گے، لیکن جان لو کہ یہ کفر ہے۔ جیسا کہ قرآن کریم کے اندر موجود ہے کہ بنی اسرائیل اس کے پیچھے لگ گئے
جو کہ شہر بابل کے اندر ہاروت و ماروت نامی 2 فرشتوں پر نازل کی گئی تھی۔ اسی طرح فرشتوں کی ایک جماعت انسانوں کی حفاظت کے لیے بھی مامور ہے۔ ویورز، صحیح بخاری کی حدیث میں ہے کہ فرشتوں کی ایک جماعت دن کے وقت انسانوں کی حفاظت کے لیے مامور ہے اور دوسری جماعت رات کے وقت ان کی حفاظت کرتی ہے۔ ابو داؤد رحمۃ اللہ علیہ کی ایک روایت حضرت علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے مروی ہے کہ یہ فرشتے مختلف حادثات سے انسانوں کی حفاظت کرتے ہیں، اور جب اللہ تعالیٰ کا حکم ہو کہ اس انسان کو اس تکلیف میں مبتلا کرنا ہے تو یہ وہاں سے ہٹ جاتے ہیں۔ بعض فرشتے انسان کے اچھے اور برے اعمال لکھتے رہتے ہیں، جن کو کرامن کاتبین کہتے ہیں۔ ان فرشتوں کے متعلق اللہ پاک ارشاد فرماتے ہیں، حالانکہ تم پر کچھ نگران فرشتے مقرر ہیں، وہ معزز لکھنے والے جو تمہارے سارے کاموں کو جانتے ہیں۔ اس کے علاوہ فرمایا کہ جب اعمال کو لکھنے والے 2 فرشتے لکھ رہے ہوتے ہیں، ایک دائیں جانب اور دوسرا بائیں جانب بیٹھا ہوتا ہے، ابھی انسان زبان سے ایک لفظ نہیں نکال پاتا کہ اس پر نگران متعین ہوتا ہے۔ ویورز، کچھ فرشتے ایسے ہی دنیا میں گھومتے رہتے ہیں جہاں پر اللہ تعالیٰ کا ذکر ہوتا ہو یا نصیحت ہوتی ہو، قرآن کی تلاوت یا دینی علوم پڑھے یا پڑھائے جاتے ہوں۔ ایسی جگہ پر وہ لوگ حاضر ہوتے ہیں تاکہ جتنے لوگ اس مجلس کے اندر اور اس نیک کام کے اندر شریک ہیں، ان کی شرکت کو اللہ تعالیٰ کے پاس گواہی کے طور پر پیش کریں۔ دنیا میں جو فرشتے کام کرتے ہیں، ان کی صبح شام تبدیلی بھی ہوتی رہتی ہے۔ فجر کے وقت رات والے فرشتے آسمانوں میں واپس چلے جاتے ہیں اور دن میں کام کرنے والے آ جاتے ہیں۔ عصر کی نماز کے بعد دن والے فرشتے چلے جاتے ہیں اور رات میں کام کرنے والے فرشتے آ جاتے ہیں۔ ویورز، کیا آپ جانتے ہیں کہ فرشتوں کی ایک جماعت ایسی بھی ہے جن کی کوئی ذمہ داری نہیں ہے ماں سوائے اس کے کہ وہ اللہ تعالیٰ کی تسبیح میں ہر وقت مصروف رہتے ہیں، لیکن ویورز، اس کے باوجود ہر مخلوق کو آخر کار فنا ہونا ہے، اور اس میں فرشتے بھی شامل ہیں، کیونکہ آخر تک بادشاہت کرنے والی ذات صرف اللہ پاک کی ہی ہے۔ جی ویورز، امید ہے کہ آپ کو آج کی ویڈیو بہت پسند آئی ہوگی۔ پھر حاضر ہوں گے کسی اور ٹاپک کے ساتھ۔ اپنی دعاؤں میں یاد رکھیں اور اپنا بہت سا خیال رکھیں۔ اللہ حافظ۔